ଆଉ ଏ ଥଲରେ କହୁ ମୁଁ ଥଲରେ جی ناظرین بریک سے پہلے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم نے کن ایشوز کے اوپر بات کرنی ہے لیکن یہ ایکسکلوسیو فوٹیج جیسے ہی ہمارے پاس آئی تو ہم نے کوشش کی کہ آپ کو دکھا سکیں اور آپ کو بتا سکیں کہ پنجاب وزیر اعلیٰ پنجاب کا شہر لاہور لاہور کے اندر راوی کے پاس ایک پارک بنا ہے پبلک پلیس ہے جہاں پر پولیس کی بھی بھاری نفری موجود ہوتی ہے چونکہ یہ لاہور کا خارجی اور داخلی راستہ ہے بھاری نفری پولیس کی اس جگہ پر موجود ہوتی ہے اور دن دہاڑے راوی کے کنارے یہ کیا کچھ ہو رہا تھا کس طرح سرعام فائرنگ کی جا رہی تھی کس طرح گڈ گورننس کو گولیاں ماری جا رہی تھی میں سمجھتا ہوں وزیر اعلیٰ یہ کسی اور چیز کو نہیں آپ کی گڈ گورننس کے اوپر فائرنگ کی جا رہی تھی یہ فائرنگ آپ کی حکومت کے اوپر آپ کی گڈ گورننس کے اوپر ہے ہمارے رپورٹر سپتین ہمارے ساتھ موجود ہیں جنہوں نے یہ فوٹیج کرائم ٹوڈے کو پرووائڈ کی ہے سپتین میری آواز آ رہی ہے آپ کو بالکل ہے سب آپ کی آواز آ رہی ہے سپتین یہ فوٹیج ہم نے دیکھی سرعام دندناتے ہوئے وزیر اعلیٰ کی گڈ گورننس کے اوپر فائرنگ کی جا رہی تھی اور وزیر اعلیٰ خاموش ہیں کیا صورتحال ہے کچھ بیک گراؤنڈ بتائیے جی بالکل رائے صاحب اگر آپ یہ فوٹیج تو آپ دیکھ رہے ہیں اور عوام بھی یہ فوٹیج دیکھ رہے ہیں اس فوٹیج سے لگتا ہے کہ یہ پولیس افسران کے لیے یہ ایک سوالیہ نشان ہے کہ یہ ایک دریا راوی کے اوپر ایک پارک ہے جہاں لوگوں کا بہت جو رش ہوتا ہے جھمٹ ہوتے ہیں یا لوگ جو ہے تفریح پارک میں سیر و تفریح کے لیے آتے ہیں اور یہاں پولیس بھی موجود ہوتی ہے جو سیکیورٹی کے لیے جہاں پولیس جو موجود ہے اس کے باوجود جو یہ ہوائی فائرنگ کی جا رہی ہے اور بھاری گنیز ہیں اور پسٹل ہیں جن سے یہ فائرنگ کی جاتی ہے اور ساتھ آپ فوٹیج میں یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ایک لیڈی خاتون ہے جو یہ فائرنگ کر رہی ہے اور فائرنگ سے جو پارک میں یہ خوف و ہراس پایا جاتا ہے اور یہ فائرنگ جو ہے یہ معمولی گن سے نہیں یہ ایک ہیوی گن سے جس سے یہ اس کی آواز جو پورے علاقے میں سنائی دی گئی لیکن اس کے باوجود جو پولیس نے اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں یہ ایک بدنامی زمانہ شخص ہے جس کے اوپر کیسز بھی عرفان اور افدامنی اس کا نام ہے یہ پہلے بھی فائرنگ اور اس طرح مختلف لڑائی جھگڑے اور فائرنگ کے کیسز میں پہلے بھی گرفتار بھی ہو چکا ہے یہ وہاں جو ہے بڑا اس کے نام سے جو لوگ ہیں وہ خوف زدہ ہیں اور یہ اسی علاقے کا رہنے والا ہے یہ بدنام زمانہ شخص جی عرفان اور افدانی یہ اسی علاقے کے رہشی اور یہ بدنام زمانہ ہے جس کے ہاتھ میں یہ ہیوی گنز ہے اور یہ دریا راوی کے اوپر ایک پارک ہے جہاں لوگوں کا رش رہتا ہے اور رش کے اندر جو پارک کے اندر جو یہ ہوائی فائرنگ سرعام کی جا رہی ہے اور اس سے جو ہے یہ بہت بڑا جو سوالیہ نشان ہے پولیس کے لیے جو اس کے بالکل سامنے تھانہ بھی ہے جو موجود ہے پولیس اہلکار بھی موجود ہے اس کے باوجود اس شخص کے سر کے اوپر کوئی خوف نہیں ہے پولیس کا اور سرعام یہ فائرنگ کرتا ہوا آپ کو یہ فوٹیج آپ کو دکھا سکتے ہیں اور یہ فوٹیج جو سیون نیوز نے کو جو موصول ہوئی اس میں وہ آپ شخص کو دیکھ سکتے ہیں وہ کس طرح سرعام گنوں سے فائرنگ کر رہا ہے جی بہت بہت شکریہ آپ کا ستین آپ نے ہمیں صورتحال سے اپڈیٹ کیا میں اپنے پروڈیوسر صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس تمام فوٹیج کو ایک دفعہ دوبارہ فل سکرین کے اوپر آڈیو کے ساتھ عوام کو دکھائیں تاکہ وہ چہرے بے نقاب ہو سکیں جو خوف کی علامت ہے جو دہشت کی علامت ہے اور اس ملک کے اندر دہشت پھیلا رہے ہیں اور ہم سلام کرتے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کی ان کوششوں کو جو وہ دہشت گردی کے خلاف کر رہے ہیں جی عمر قریشی صاحب آپ نے بھی یہ فوٹیج دیکھی اور آپ نے دیکھا کہ کس طرح قانون کا مذاق اڑایا جا رہا تھا وزیر اعلیٰ پنجاب کی گڈ گورننس کے اوپر فائرنگ کی جا رہی تھی میں بار بار کہوں گا میرا بار بار یہ کہنے کو جی کرتا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب آپ کی گڈ گورننس کے اوپر فائرنگ ہوئی ہے آج ایک مرتبہ پھر اس آپ کے دعووں کے اوپر فائرنگ ہوئی ہے ایک دفعہ پھر ان اقدامات کے اوپر فائرنگ ہوئی ہے وہ اقدامات جو آپ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے کر رہے ہیں یہ دہشت گردی سرعام کلم کلا لاہور کے
کے خارجی داخلی راستے کے پاس راوی پارک کے اندر ہوئی ہے۔ عمر قریش صاحب آپ میرے ساتھ موجود ہیں، کیا سیکشنز لگنی چاہیے اس شخص کے خلاف؟ وہ خاتون جو فائرنگ ساتھ سیکھ رہی ہے، جس کو یہ معلوم نہیں کہ گن پکڑتے کیسے ہیں، اس سے ہیوی گن کے ساتھ فائرنگ کروائی جا رہی ہے، کیا یہ کھلے عام سرے عام دہشت گردی نہیں ہے؟ جی بالکل، یہ کھلے عام دہشت گردی کا ہی مظاہرہ ہو رہا ہے یہاں پہ، اور میں بتاتا چلوں کہ اس میں ویریس دفعات لگ سکتی ہیں۔ پہلے تو دیکھنا چاہیے کہ ان کے پاس اسلحہ کیا، یہ لائسنس شدہ اسلحہ ہے۔ یہ بیسکلی آپ کی رپورٹ میں مینشن کیا گیا ہے کہ ان کے خلاف تو ویریس ہینس کرائمس کے عوض ان کے خلاف کیسز درج ہوئے ہوئے ہیں، جس کا ابھی تک کچھ نہیں ہوا، اور یہ سرے عام پھر رہے ہیں اور اس طرح کر کے نمائش کر رہے ہیں اسلحے کی۔ تو یہ ایک جس کو کہا جاتا ہے پی پی سی کی نظر میں ایک نیوسنس ویلیو، ایک کرمنل نیوسنس ہے جو کریٹ ہو رہی ہے، اس کے اگینسٹ کیا کریں گے جب ہینس کرائمس کے اگینسٹ ہی ان کے خلاف کوئی کسی قسم کا ایکشن نہیں لیا جا رہا، کیونکہ یہ اس میں پولیس کو ان کو اریسٹ کرنا چاہیے۔ اول تو بیسکلی دیکھا جائے تو جو ہینس کرائمس کے اگینسٹ ان کے عوض ان کے خلاف جو ایف آئی آر درج ہوئی ہوئی ہیں، اس میں جب کچھ نہیں کر پا رہے تو ادھر کیا کریں گے؟ بس جی، یہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی گڈ گورننس ہے۔ وزیر اعلیٰ آپ کو ایک دفعہ پھر سلیوٹ کرتے ہیں ہم لوگ کہ انتہائی گڈ گورننس اور آپ کی گڈ گورننس کے اوپر فائرنگ ہو گئی ہے۔ یہ معاملہ اب آپ دیکھیں، آپ کے پولیس دیکھیں، آپ کے آئی جی پنجاب دیکھیں کہ کھلے عام سرے عام یہاں پر کیا ہو رہا ہے۔ اگلی سٹوری کی طرف آتے ہیں، قصور کی جانب چلتے ہیں۔ قصور کے اندر ایک معصوم بچی کی عفت کو چھین لیا گیا، اس کی عزت کو چھین لیا گیا، اور اس کے بعد اس کو قتل کر دیا گیا۔ اس معصوم بچی کے ساتھ جو بیتی سو بیتی، اس کے قاتلوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ انویسٹیگیشنز کس طرح ہوئی، کیا ساری صورتحال رہی، اس حوالے سے ہمارے رپورٹر ملک عارف ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عارف سے بات کرتے ہیں اور اس سے پوچھتے ہیں کہ کس طرح ملزمان کو ٹریس آؤٹ کیا گیا۔ عارف، میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ عارف سے بات ہم کوشش کر رہے ہیں کہ عارف کے ساتھ رابطہ ہو جائے، لیکن اس سے پہلے یہ نیوز پیکج دیکھیے کہ کس طرح یہ سارا واقعہ ہوا اور اب صورتحال کیا ہے۔ قصور پولیس نے معصوم عائشہ اور دیگر کم سن بچے بچیوں کے ساتھ جنسی زیادتی کے بعد قتل کرنے والے دو صفاق ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے۔ ڈی ایس پی صدر مرزا عارف رشید نے پریس کانفرنس کے دوران میڈیا نمائندگان کو بتایا کہ 15 روز قبل ملزمان 15 سالہ غلام عباس اور 12 سالہ عرفان بٹی نے 8 سالہ عمران کو جنسی عوض کا نشانہ بنا کر بعد میں اسے گلا دبا کر قتل کر دیا اور ناش بوری میں ڈال کر کیسر گڑھ گاؤں کی ایک سنسان عمارت میں پھینک دی تھی۔ ملزمان کو انتھک محنت کے بعد تھانہ صدر پولیس نے حراست میں لے لیا اور مزید تفتیش کے دوران ملزمان نے نہ صرف 8 سالہ عمران کے قتل اور زیادتی کے جرم کا اعتراف کیا بلکہ کوٹ پیرا کی 5 سالہ معصوم عائشہ آصف کے مشہور اندھے قتل اور بچی کے ساتھ زیادتی کا بھی اعتراف کیا، جبکہ زیر حراست درندہ صفت ملزمان سے ایک اور بچی کے قتل کے متعلق تفتیش ابھی جاری ہے۔ ایسے گھناؤنے اور انسانیت سوز واقعات میں ملوث ملزمان پہلے بھی کئی بار منتقی انجام تک پہنچ چکے ہیں، مگر اس کے باوجود مزید اسی نوعیت کے واقعات ہونا ایک بہت بڑا سوالیہ نشان چھوڑ جاتے ہیں۔ جی ناظرین، نیوز پیکج آپ نے دیکھا، اس میں بتایا گیا کہ ننی عائشہ کے ساتھ کیا کچھ ہوا۔ قصور کی زمین اس حوالے سے کافی زیادہ فرٹائل نظر آتی ہے، کبھی کوئی واقعہ اور کبھی کوئی واقعہ، اس قسم کے واقعات وہاں پر معمول بن چکے ہیں۔ لیکن ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں اس پولیس کو، اس پولیس کے اہلکار کو، ان افسران کو جنہوں نے اس مقتولہ کے قاتلوں کو گرفتار کر لیا۔ ہمارے رپورٹر ملک عارف ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ ملک عارف، کچھ تفصیلات بتائیے کہ کس طرح اس کیس کو ٹریس کیا گیا۔ جی رائے حسنین طاہر صاحب، یہ بالکل قصور پولیس نے گزشتہ 2 ماہ سے بڑی مشکل سے ٹریس کر کے ان ظالم صفاق اور خدا کی بستی میں پستی کی حدیں پار کرنے والے درندہ صفت ملزمان کو نواحی گاؤں کیسر گڑھ کے جو 8 سالہ عمران کے ساتھ زیادتی اور قتل کے روز 15 دن پہلے حراست میں لے رکھا تھا، اور گزشتہ 70 دن سے پولیس کو ایک بہت بڑے چیلنج کا سامنا تھا۔ 7 نیوز ٹیم نے بھی اس عائشہ آصف بلائنڈ مرڈر کے متعلق خبر نشر کی تھی۔ اس معصوم 5 سالہ بچی کو زیادتی کا نشانہ بنا کر انہی ظالم ملزمان نے قتل کیا تھا، جس کا اعتراف جرم ان ملزمان نے کر لیا ہے، اور اس حوالہ سے پولیس ترجمان کی طرف سے تفصیلات بھی جاری کر دی گئی ہیں، اور اسی نوعیت کے کئی مزید ایسے ہی واقعات پر ملزمان سے ابھی مزید تفتیش جو ہے وہ جاری ہے۔ ملک عارف، میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ یہ کیس ٹریس کس طرح ہوا، کس طرح ان ملزمان تک پولیس پہنچی ہے؟
जी ये मैं बता रहा हूँ राय साहब के पुलिस ने इमरान जो 8 साल इमरान कत्ल हुआ था केसरगढ़ में, जिसकी लाश जो है एक सुनसान बिल्डिंग से बरामद हुई थी, तब उसी दिन जो है 15 रोज पहले जो मुल्जमान गिरफ्तार हुए थे वो मुल्जमान भी अभी सन्ने बलोगत में भी नहीं गए। एक 15 साल मुल्जम है और एक 12 साल मुल्जम है, उन दोनों को उसी दिन उन्होंने गिरफ्तार किया था। जो 5-6 रोज बाद जो है उन्होंने ये एतराफ किया कि उन्होंने ही 5 साल बच्ची जो आयशा थी उसको भी उन्हीं मुल्जमान ने कत्ल किया था। बहुत बहुत शुक्रिया मलिक आरिफ आपका। चलते हैं सैयदा हुमैरा की जानिब। सैयदा हुमैरा, ये बहुत बड़ा डायलेमा हमारी सोसाइटी के अंदर नजर आ रहा है कि मासूम बच्चे, वो जिनकी कम सन उम्रें हैं, अभी उस सने बलूगत तक नहीं वो लोग पहुंचे, वो इस किस्म की गैर अखलाकी और गैर समाजी सरगर्मियों के अंदर मुलविस हो रहे हैं, कहाँ पे लैकुना देखती हैं आप? ये तो सारा पेरेंट्स के ऊपर जाता है और मीडिया पर जाता है कि जैसे मीडिया पे बहुत सी चीज़ें ओपन हो चुकी हुई हैं, या पेरेंट्स को हम लेते हैं तो पेरेंट्स बिल्कुल अपने बच्चों की केयर नहीं करते हैं। ना आजकल बच्चियों की केयर है, ना बच्चों लड़कों की है। ये नहीं होता कि पहले कि सिर्फ लड़कियों की थी और अब लड़कों की भी ज़्यादा ज़रूरत होती है। अगर उनको वो माहौल मुहैया किया जाए, उन्हें स्टडी की तरफ लगाया जाए, उनको एक्टिविटीज़ दी जाएँ और उनमें वो बिजी रहें, तो मेरा ख्याल है कि इस ऐसे हालात में बहुत हद तक हम लोग जो है कवर कर सकते हैं। सही है मेरा, मैं आपकी जहां तक बात समझ सका हूं, शायद आप ये कहना चाहती हैं कि टीवी या सोशल मीडिया या इंटरनेट के करीब जाते हुए बच्चों के ऊपर पेरेंटल गाइडेंस जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी है। बच्चे के ऊपर ये नजर रखी जाए कि बच्चे किस किस्म की सरगर्मियों के अंदर मुलविस हैं, किस किस्म के प्रोग्राम देख रहे हैं और किस किस्म की साइट्स को देख रहे हैं। एम आई राइट? जी बिल्कुल ऐसा ही है, यही मैं कहना आपसे चाह रही हूँ। उमर कुरैशी साहब, आप इस हवाले से कुछ गाइड करना चाहेंगे कि किस तरह इन गैर अखलाकी सरगर्मियों से बच्चों को रोका जा सकता है, क्योंकि कसूर को स्पेशली और थ्रू आउट पूरे पाकिस्तान के अंदर बच्चों के अंदर जराइम की रेशो जो है वो हर आने वाले दिन के साथ बढ़ती जा रही है। जी पहले तो हमें अपने लॉ स्ट्रिंजेंट करने पड़ेंगे कि देखना ये चाहिए है कि जो कोई चीज़ एक्वायर करने आ रहा है उसकी क्या एज है। फॉर इंस्टेंस सिगरेट्स बहुत आम मिलती हैं, उसके ऊपर कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है कि कौन आके ले रहा है, और बेशुमार और चीज़ें हैं जो एडल्ट्स सिर्फ इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन उसको बच्चे भी इस्तेमाल करते हैं क्योंकि कोई रोकथाम नहीं है, कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है, कोई इस तरह के लॉज नहीं है। यहां तक देखने में आया के म्यूजिक स्टोर्स और वीडियो स्टोर्स जो हर गली कूचे के अंदर खुले हुए हैं और बगैर किसी लाइसेंस के खुले हुए हैं, उन दुकानों के ऊपर काम करने वाले बच्चे अभी सने बलूगत तक नहीं पहुंचे, और जिस किस्म की फिल्में वो गैर कानूनी बेच रहे होते हैं वो भी किसी से ढकी छुपी नहीं, और उन दुकानों के ऊपर आने वाले वो भी कम सिन बच्चे हैं। उन माँ बाप को भी गौर करना चाहिए कि वो माँ बाप जिनके बच्चे कम सिन हैं उनको वो ऐसी जगहों के ऊपर भिजवा रहे हैं जहां के ऊपर हर किस्म का मवाद, हर किस्म का मटीरियल मिल सकता है। उनको सोचना चाहिए कि वो अपनी सहूलत के लिए अपने बच्चों के मुस्तकबिल के साथ खेल रहे हैं। नाज़रीन वापसी के ऊपर इस वक्त हो गया एक ब्रेक का, ब्रेक से वापसी के ऊपर हम बात करेंगे मुल्तान की, जहां पर एक मोटर मैकेनिक ने अपने शागिर्द को जूदो कोब किया और इस कदर उसके ऊपर तशद्दुद किया कि उसके लिए चलना मुश्किल है। एक मासूम 9 साल बच्चे के ऊपर तशद्दुद किया, जबकि हम बहावलपुर से अगवा होने वाले बच्चों के ऊपर भी बात करेंगे, लेकिन यहां वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहेंगे।